महरमा करारे को दोनों हाथों में थाम कर तनतनाती आमिर साहब के कमरे की जानिब गई थी। बाबा प्लीज़, मैं अभी रुखसती के लिए ज़हनी तौर पर तैयार नहीं हूँ, मेरी बात का मान रखते हुए प्लीज़ इस रुखसती को कैंसिल कर दें, वो इल्तमास भरे लहजे में बोली थी। यकायक रुखसती की खबर पूरे घर में जंगल की आग की मानिंद फैल गई थी। आमिर साहब बेटी की बात सुनकर हैरान हुए थे। इन्हें तो कानों कान कोई खबर नहीं थी। उन्होंने तो रुखसती के मुतालिक अभी कोई आदमी फैसला नहीं किया था। हॉल कमरे में बैठक लगी हुई थी। घर के सभी अफराद मौजूद थे सिवाय हासिम के, जो इस महफिल में हिस्सा लेने की बजाय अपने दोस्त से पिछले आधे घंटे से फ़ोन पर गुफ्तगू करने में मसरूफ़ था। हासिम कहाँ है? इसको बुलाओ, मैं इससे बात करना चाहता हूँ। उन्होंने घर के मुलाजमीन की जानिब देखकर हासिम को बुलाने का इशारा किया था। कुछ ही देर बाद हासिम हॉल में सभी लोगों के दरमियान मौजूद था। इसकी नज़रों के ऐन सामने महरमा उसीरी आंखों समेत खड़ी उसे घूर रही थी। गोया सालम का सालम निगल जाएगी। वो एक नज़र इस अंगारे बरसाती निगाहों को देखकर नज़रों का मफहूम फेर कर रुख आमिर साहब की जानिब मोड़ लिया था। खामोशी का भरम आमिर साहब ने अपनी आवाज़ के ज़रिए तोड़ा था। बरखुरदार, क्या तुम अभी रुखसती करना चाहते हो? वो अपना सवाल पूछकर इसके संजीदगी भरे चेहरे को देखते हुए जवाब का इंतजार करने लगे। रुखसती अभी? वो चौंका था। उसे कुछ समझ नहीं आया था। ये यकायक रुखसती की बात कहाँ से आ गई थी बीच में? हाँ, हमने सुना है कि तुम्हारी ख्वाहिश है कि रुखसती अभी कर दी जाए। अगर तुम ऐसा चाहते हो तो हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं है। आमिर साहब बात कहकर हाल कमरे में सबके सिरों पर बम ब्लास्ट किए थे। हर कोई अपनी जगह साथ खड़ा था। इतनी जल्दबाजी में रुखसती का फैसला करना ये सभी के लिए हैरान कर देने वाला वाक़या था। आमिर साहब की बात पर हासिम लम्हे भर को साख्त रह गया था। इसने तो अभी रुखसती का कोई इरादा नहीं बनाया था। ये क्या हो रहा था? इसकी ज़िंदगी में एक के बाद एक हादसा। वो अपने खुश पड़ते होंठों पर ज़बान फेर कर यूं ही कुछ बोलने के लिए मुँह खोला था, बीच में महरमा कूद पड़ी। बाबा, ऐसा नहीं हो सकता, मैं नहीं तैयार हूँ इस रुखसती के लिए। इसे एकदम से घुटन सी महसूस होने लगी थी सबकी बातें सुनकर। महरमा, हासिम आपका शौहर है, आप ये बात मान लें, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ऐसी कोई हिमाकत नहीं करेंगी जिससे मुझे शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। आमिर साहब की ठोस आवाज़ कमरे में गूंजी थी। वो बात को ही गोया तमाम कर दिए थे। अब सारा का सारा मलबा हासिम के ऊपर गिरा था। इसका जहन वाकई बिल्कुल माफ हो चुका था। वो अजीब सी कश्मकश में उलझ कर रह गया था। ज़िंदगी का कोई मकसद नज़र नहीं आ रहा था। एक तरफ चचा जान थे तो दूसरी तरफ उनकी लाडली बेटी। बोलो हासिम, तुम्हारा क्या फ़ैसला है? आमिर साहब जवाब तलब नज़रों से इसे देख रहे थे। जी चचा जान, मैं तैयार हूँ इस रुखसती के लिए, हासिम ने आहिस्तगी से कहा। इसके ये आराम से कहे गए अल्फाज महरमा के कानों में पिघलते हुए शीशे की मानी टकरा रहे थे। रुखसती अभी? सीरियसली? इसको गोया मजाक लगी थी ये बात। वो तमस्कराना हंसी थी। हॉल कमरे में हलचल मच गई थी। किसी को अंदाज़ा भी नहीं था कि रुखसती इतनी जल्दबाजी में होगी। रुखसती की तैयारियां की जाएं, तकरीबन 1 घंटे बाद हम रुखसती कर देंगे महरमा की। आमिर साहब अपना अटल फैसला सुनाकर वहाँ से चले गए, पीछे सबको हक्का बक्का छोड़कर। जबकि महरमा तो जैसे होश की दुनिया से बेखबर हो चुकी थी। अगर ये ख्वाब था तो बेहद भयानक, और इसके नताइज तो इससे भी ज़्यादा भयानक होने वाले थे। सभी लोग अपनी अपनी जगह टेंशन में थे। सबको ही महरमा से हमदर्दी थी। बारी बारी वो सबके गले लगकर वो गला फाड़ कर बस रोई जा रही थी। रमीस कॉर्नर में खड़ा ये सब तमाशा देख रहा था। सब कुछ प्लान के तहत बिल्कुल उल्टा हो गया था, लेकिन इसने भी ठान ली थी कि वो ऐसे किसी को नहीं छोड़ेगा, भले इसके लिए चाहे कितना भी वक्त दरकार हो। कमरे में आकर हासिम का सर चकरा रहा था। वो खुद से ज़्यादा महरमा के मुतालिक सोच कर फिक्रमंद हो रहा था, कहीं वो खुद को कोई नुकसान न पहुंचा ले। वैसे भी इस पागल लड़की से कुछ भी तवक्का किया जा सकता था, लेकिन कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। खैर, चचा जान की बात सही थी। महरमा भी इसकी बीवी थी। इसकी सारी जिम्मेदारी हासिम के ऊपर है और इसे ये जिम्मेदारियाँ बखूबी पूरी करनी थी। इसने रूम में ही बैठकर कराची फ़ोन कर दिया था सुगरा बीबी को, ताकि वो रूम वगैरह की डस्टिंग करवा दें, ताकि इसके जाने के बाद महरमा को किसी भी किस्म की परेशानी ना हो। तकरीबन 1 घंटे का भी वक्त गुजर चुका था। हालात ऐसे थे कि कुछ कहो तो गोया अल्फाज खाए जाने को दौड़ रहे थे। ठीक 1 घंटे बाद गाड़ी गेट पर लग चुकी थी। अब साफ जाहिर था कि रुखसती का वक्त करीब आ चुका है। ये रुखसती नहीं, महरमा के लिए मातम था। इसको तो यूँ महसूस हो रहा था कि इसकी मैयत इस घर से जा रही है। वो सबसे नाराज़ थी। इसकी ज़बान पर फकुल के ताले पड़ चुके थे। वो किसी से कुछ भी बोल नहीं रही थी, बस आंखों से नमकीन पानी गिर रहे थे। सबके लाख मना करने के बावजूद आमिर साहब के आगे किसी की ना चल सकी। सभी घर वालों का कहना था कि रुखसती 1 हफ्ते रुक कर लेते हैं। अभी महरमा फिज़िकली और मेंटली तौर पर इस चीज़ के लिए तैयार नहीं है, लेकिन ये बात आमिर साहब से कहने की हिम्मत किसी की नहीं हो रही थी। घर में किसी की नहीं चलती थी सिवाय आमिर साहब के, और उनके इस फैसले के आगे किसी के बोलने की ज़रूरत नहीं थी। आसिया बेगम का भी रो रो कर बुरा हाल था। बेटी को इस हाल में रुखसत करना इन्हें काबिल कबूल नहीं था, लेकिन शौहर के आगे वो कुछ भी बोलने से गुरेज कर रही थी। लेकिन महरमा अपने आंसुओं के अलावा किसी एक की सुनने को तैयार न थी। इसके जहन में बस एक ही चीज़ चल रही थी, वो इस घटिया शख्स के साथ कैसे एक घर में अकेले रहेगी। इसने तो अपने ख्वाबों ख्यालों में भी नहीं सोचा था कि इस शख्स के साथ ज़िंदगी यूँ बसर होगी। जिस शख्स के साथ वो कभी रात के पहर घर से नहीं निकली, अब इसके साथ रातों रात एक ही घर में गुजारना इसके लिए किसी क़यामत से कम नहीं था। खैर, सब लोग इसे हाथों हाथ ले रहे थे।
کیوں نہ کہ وہ اب گھر میں کچھ ہی دیر کی مہمان تھی۔ رونے دھونے کا سلسلہ یوں ہی جاری رہا۔ مہرماں کسی بت کی مانند اپنی ماں کا سہارا لے کر دروازے تک آئی تھی، اور پیچھے گھر کے سبھی افراد کی آنکھوں میں آنسو تھے، سوائے رمیز اور اس کی ماں کے۔ سبھی حیران تھے۔ عامر صاحب نے شفقت سے بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے گویا الوداع کہہ ہی دیا۔ مہرماں اپنے بابا سے اس قدر ناراض تھی کہ ان کی جانب پلٹ کر دیکھی بھی نہیں۔ اس نے کسی کی طرف دیکھے بغیر چپ چاپ خاموشی سے جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ پھانسی کا پھندا اس نے اپنے گلے میں ڈال لیا تھا۔ سبھی حیران تھے کہ اتنی آسانی سے مہرماں گاڑی میں جا کر کیسے بیٹھ گئی، لیکن سب کو خوشی بھی ہو رہی تھی کہ شاید اس نے اس چیز کو قبول کر لیا ہے۔ اسی اثنا میں حازم بھی آ چکا تھا۔ حازم وائٹ کلر کی شرٹ اور بلیک جینس میں بے پناہ پرکشش لگ رہا تھا۔ اس کے گھنے اور سلکی بال پیشانی پر پریشانی کی حالت میں بکھرے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے کی ہوائیوں سے لگ رہا تھا کہ وہ بھی اندر ہی اندر بہت ساری جنگیں لڑ رہا ہے۔ مہرماں کے لیے تو ہزار کاندھے تھے جس پر وہ سر رکھ کر رو سکتی تھی، لیکن حازم کا کیا؟ اس کا تو کوئی نہیں تھا، باپ بھی بس نام کا تھا جو کہیں دور سے کھڑا یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ آخر کس کے سامنے روتا؟ حازم نے خود پر کافی ضبط کیا ہوا تھا۔ امید ہے کہ میری بیٹی کا تم خیال رکھو گے حازم۔ میں اپنے جگر کا ٹکڑا تمہارے ہاتھ میں دے رہا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ میری بیٹی بہت ضدی ہے۔ میں تم سے یہ امید بھی رکھتا ہوں کہ تم مجھے کبھی مایوس نہیں کرو گے۔ وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میری مہرماں کا خیال رکھنا۔ عامر صاحب اسے گلے لگا کر لرزتی ہوئی آواز میں بولے تھے۔ وہ اپنی بیٹی کے متعلق وعدہ لے رہے تھے۔ حازم کو اس وقت وہ دنیا کا سب سے بے بس باپ لگ رہا تھا۔ آپ بالکل بے فکر ہو جائیں چچا جان، میں انشاءاللہ کبھی آپ کو مایوس نہیں کروں گا۔ اس نے عامر صاحب کو یقین دلاتے ہوئے اطمینان بخش جواب دیا تھا۔ عامر صاحب مسکرا دیے۔ اس کے بھی ہونٹوں پر مدھم سی مسکراہٹ رنگ گئی تھی۔ اسی دوران ملازم نے 2 بیگ لا کر گاڑی کی ڈگی میں رکھ دیے تھے۔ اس بیگ میں مہرماں کی ضرورت کی کچھ چیزیں آسیہ بیگم نے رکھ دی تھیں، جو وہاں جا کر جن چیزوں کی اسے ضرورت پڑ سکتی تھی۔ حازم باری باری سب سے ہاتھ ملاتا گاڑی کا دروازہ کھول کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ سب کی آنکھوں میں امید کی لہر تھی۔ عائشہ کو تو کامل یقین تھا کہ یہ کپل دنیا کا سب سے بیسٹ کپل ہوگا، جبکہ سبھی لوگ متلاشی نظروں سے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ واقعی وہ دونوں گاڑی میں ایک مکمل جوڑی لگ رہے تھے، گویا رب تعالیٰ نے دونوں کو ایک دوسرے کے لیے ہی بنایا ہو۔ مہرماں نے پیچھے پلٹ کر گھر والوں کی جانب دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ وہ فقط اپنے ہاتھ کے ناخون کو گور رہی تھی۔ اس نے کسی کی طرف بھی دیکھنا، کیا بات تک کرنا گوارا نہیں کیا۔ اسے یہ لوگ اپنے دشمن نظر آ رہے تھے۔ بھلا کون سا باپ اپنی بیٹی کی مرضی کے بغیر رخصتی کرتا ہے؟ شاید میں دنیا کی سب سے بے بس اور بد نصیب لڑکی ہوں جو میرے حصے میں یہ شیطان آیا ہے۔ گاڑی میں مکمل خاموشی کا سما تھا۔ حازم اسٹیئرنگ پر مضبوطی سے ہاتھ جمائے بیٹھا تھا۔ اس کے ہاتھوں کی سختی سے اس کی نسیں ابھر کر سامنے آ رہی تھیں۔ وہ گاڑی کو فل اسپیڈ سے سڑکوں پر دوڑا رہا تھا۔ رات کے اس پہر سڑک پر مکمل سناٹا چھایا ہوا تھا۔ بس اکا دکا لوگ گاڑی ہی سڑک کے کنارے نظر آ رہی تھی۔ مہرماں ونڈو کھول کر باہر کی جانب دیکھتے ہوئے اپنی سوچوں میں مگن تھی۔ باہر مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ہواؤں کا ایک بہاؤ اسے تیزی سے چھو کر گزر رہا تھا۔ اللہ کرے یہاں ایک زبردست ایکسیڈنٹ ہو اور تم اسی میں بے موت مارے جاؤ حازم عباس۔ بس تم میری زندگی سے نکل جاؤ، تم مر جاؤ۔ میں تمہیں بددعا دیتی ہوں کہ تمہارا ایکسیڈنٹ ہو جائے اور تم مر جاؤ۔ میں تمہاری بیوی کیا تمہاری دشمن بھی بننا پسند نہیں کروں گی حازم عباس۔ اس کے سینے میں نفرت کی ایک لہر دوڑ رہی تھی۔ اس کی زبان پر فقط ایک ہی بددعا تھی جو اس وقت اس کے دل سے نکل رہی تھی۔ کاش کہ ایکسیڈنٹ ہو جائے اور اس وقت ایکسیڈنٹ میں حازم عباس مارا جائے، لیکن خدا تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ سفر مکمل ہوتا جا رہا تھا اور اس کی دعاؤں کا ورد تیزی سے چل رہا تھا، جبکہ دعائیں آسمان تک جانے سے پہلے زمین پر لوٹ آ رہی تھیں۔ شدت اختیاری سے رونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں سوج کر لال ہو گئی تھیں۔ گاڑی میں تقریباً 2 گھنٹے کے سفر کرنے کے بعد وہ ہلکی غنودگی میں جانے لگی تھی۔ آخر کب تک وہ اپنے بے جان جسم کو ہلکان کرتی؟ رو رو کر ونڈو سیٹ پر ہی اس نے اپنا سر ٹکا لیا اور آنکھیں موند لیں۔ ہواؤں کی سن سن بہتی لہریں اس کے چہرے پر کھلتی زلفوں کو تنگ کر رہی تھیں۔ حازم نے ایک نظر اس کے تیکھے نقوش پر ڈالی، گویا نیند میں بھی وہ حازم کو کچا چبانے کی طاقت رکھتی ہو۔ ہلکی سی ریڈ لپسٹک جو اب ہونٹوں پر بس برائے نام ہی رہ گئی تھی، کاجل بہہ کر گال پر اپنا رنگ چھوڑ گیا تھا۔ گھنی سیاہ پلکیں آنکھوں سے نم تھیں۔ وہ واقعی کوئی معجزہ لگ رہی تھی۔ اسے معصومیت کا رنگ گریز اس کے چہرے پر کوسوں قزح کی مانند سمٹا تھا۔ 15 منٹ کی فاسٹ ڈرائیو کے بعد وہ لوگ ولا میں پہنچ ہی گئے تھے۔ گاڑی کا ہارن دینے پر نیند میں ملتی آنکھیں رگڑتا واچ مین نمودار ہوا۔ اس نے نیند کی غنودگی میں ہی دونوں آنکھیں میچ کر بڑا سا گیٹ کھولا تھا۔ حازم لائٹس آن کرتا ہوا گاڑی پورچ میں کھڑی کیا تھا۔ اپنی سائڈ کا دروازہ بند کر کے وہ مہرماں کی طرف مڑا تھا۔ مہرماں ابھی بھی غنودگی میں ہی تھی۔ 2 سے 3 بار پکارنے پر بھی وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی تھی۔ مجبوراً حازم نے اپنا ذرا سا ہاتھ بڑھا کر اس کے کاندھے پر ہلکا سا زور دیا۔ مہرماں کو جیسے کرنٹ 440 واٹ کا لگا ہو۔ اس نے فوراً اپنی آنکھیں کھولیں اور حازم کا ہاتھ اپنے بازو پر دیکھ کر شدید چیخی تھی۔ اگر جو حازم عین موقع پر اس کے منہ پر ہاتھ نہ رکھتا تو شاید 2-4 اپارٹمنٹ کے لوگ تو واقعی جاگ جاتے کہ خدا نخواستہ
کوئی حادثہ ہو گیا ہو۔ یہ کیا بیہودہ حرکت ہے؟ یہ کون سا طریقہ ہے کسی کو ٹچ کر کے اٹھانے کا؟ عاصم کا ہاتھ اپنے منہ پر سے جھٹک کر اس نے لفظ ٹچ پر زور دیتے ہوئے چیخا، اپنی غلط فہمی دور کر لیں، میں آپ کو ٹچ کرنے کی کوشش نہیں کر رہا تھا، بس آپ کو جگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اب ساری رات یہاں کھڑا رہ کر میں آپ کی پہرے داری تو نہیں کر سکتا نا؟ اس نے اپنی صفائی دینا ضروری سمجھا۔ اس کا دو بدو جواب سن کر وہ تمسخرانہ ہنسی تھی۔ ٹچ کرنے کا تم اپنے ڈریمز میں بھی مت سوچنا، میں تمہیں یہ حق کبھی نہیں دوں گی کہ تم مجھے اپنے ناخن سے بھی ٹچ کر سکو، وہ اسے گھورتے ہوئے وارن کی تھی۔ بے فکر رہیں، میں اپنے ناخن سے ٹچ کر کے جراثیم کا شکار نہیں ہونا چاہتا، حازم نے دو بدو جواب دیا۔ اس کا جواب سن کر مہرماں کے تو جیسے حواس ہی اڑ گئے تھے۔ اس نے کچا چبا جانے والی نظروں سے حازم کو گھورا تھا۔ اگر جو یہ کوئی صبح کا وقت ہوتا تو وہ لڑنے مرنے پر تیار ہو جاتی۔ خیر رات کے 2:30 بج رہے تھے اور اس وقت لڑ کر اپنا موڈ مزید خراب نہیں کرنا چاہتی تھی جو آلریڈی خراب تھا پہلے سے۔